کعبہ یہ کہہ رہا ہے مدینہ دکھائی دے. اور حضرت کے قدموں کو وسا لگے ہوئے شیخ قرآن کے حوالے سے حضرت سید کمال الدین صاحب اور حضرت سید انصار صاحب, ان دونوں اقاؤں کی موجودگی میں یہ شعر اگر سمجھ میں آئے تو آپ بھی سبحان اللہ کہہ دیجیے گا. پہلے سبحان اللہ کہہ دیجیے. یہ قرآن کہہ رہا ہے کہ سرکار نور ہے, قرآن کہہ رہا ہے کہ سرکار نور ہے, قرآن کہہ رہا ہے کہ سرکار نور ہے, پھر کیسے ان کے نور کا سایہ دکھائی دے, پھر کیسے ان کے نور کا سایہ دکھائی دے. پیش کیجئے ان آل رسول کے ہاتھوں میں دیجئے تاکہ اس میں برکت ہو جائے. سبحان اللہ کہہ دیجئے, ماشاءاللہ ایک مرتبہ سبحان اللہ اور بول دیجئے. ہمارے اس آستانے کے صاحب سجادہ تشریف لا رہے ہیں, ذرا ان کا استقبال بھی کریے, نعرہ تکبیر کہہ دیجئے. رسول اللہ شعر میں پیش کر رہا ہوں, سماعت فرمائے ایک مرتبہ اور. سبحان اللہ کہہ دیجئے ایک مرتبہ ذرا. قرآن کہہ رہا ہے کہ سرکار نور ہے, قرآن کہہ رہا ہے کہ سرکار نور ہے, پھر کیسے ان کے نور کا سایہ دکھائی دے, پھر کیسے ان کے نور کا سایہ دکھائی دے. زاہد کی آرزو ہے کہ کعبہ دکھائی دے. اور یہ بھی شعر ذرا سبحان اللہ کہہ دیجیے تاکہ نیکیوں میں اضافہ ہو. یہ شعر سماعت فرمائے کہ منہ پھیر لے حضور کے حسن و جمال سے, منہ پھیر لے حضور کے حسن و جمال سے, منہ پھیر لے حضور کے حسن و جمال سے, کہ جس کو میرے رسول کا جس کو میرے رسول کا تلوا دکھائی دے, جس کو میرے رسول کا تلوا دکھائی دے. بہت قیمتی شعر میں نے پڑھ دیا, ایک مرتبہ یا رسول اللہ کہہ دیجیے کہ منہ پھیر لے حضور کے حسن و جمال سے, منہ پھیر لے حضور کے حسن و جمال سے, کہ جس کو میرے رسول کا جس کو میرے رسول کا تلوا دکھائی دے. زاہد کے آرزو ہے کہ کعبہ دکھائی دے, اور کعبہ یہ کہہ رہا ہے مدینہ دکھائی دے, کعبہ یہ کہہ رہا ہے مدینہ دکھائی دے. اور اس شعر کو دیکھیں اور اس میں اندازہ لگائیں کہ ہماری نمازیں, ہم روزہ جو بھی کرتے ہیں یہ سب اللہ کا فضل ہے, اللہ قبول فرمائے. لیکن ایک زاہد جو عبادت کرتا ہے اس کی عرض و تمنا یہی ہے. لیکن آخری شعر سے ذرا اندازہ لگائیں, پہلے سبحان اللہ کہہ دیجیے کہ اللہ کر دے نور کو تو نور کر عطا, اللہ کر دے نور کو تو نور کر عطا. اگر ہمارے سجدے میں یہ کیفیت پیدا ہو جائے تو سمجھ لیجیے کہ آپ واقعی اللہ کے قرب میں ہنس اور ان اللہ والوں کا فیض آپ کو مل رہا ہے. اور یہ کیفیت
اللہ کرے ہو جائے، ایک مرتبہ سبحان اللہ بولیے کہ اللہ کر دے نور کو تو نور کراتا، یار سجدے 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 سے سر اٹھے تو سجدے سے سر اٹھے تو مدینہ دکھائی دے، سجدے سے سر اٹھے تو مدینہ دکھائی دے، اللہ کر دے نور کو تو نور کراتا، اللہ کر دے نور کو تو نور کراتا، سجدے سے سر اٹھے تو سجدے سے سر اٹھے تو مدینہ دکھائی دے، زاہد کے آرزو ہے کی کعبہ دکھائی دے، کعبہ یہ کہہ رہا ہے مدینہ دکھائی